हेलो प्यारे बच्चों। आज की कहानी का नाम है गंजे सर की मोहर का अजीब किस्सा। एक दफा का जिक्र है, एक जिंदा दिल छोटे मोहल्ले में जो हंसी और बातों से भरा हुआ था। एक शख्स था जिसका नाम चच्चा भूले शाह था। हर कोई उसे उसके मजाहिया भूलने और उसके अजीब तरीकों से जानता था, और वह बहुत ज़हीन है। अगरचे उसने छोटी छोटी गलतियां की, उसका दिल साफ नीले आसमान की तरह साफ था। उसे लोगों की मदद करना पसंद था, और वो हमेशा अपनी छोटी सी मेहरबानी को भी याद रखता था। बच्चे उसके इर्द गिर्द हंस रहे थे, और बड़े उसकी मासूमियत पर मुस्कुरा रहे थे। मोहल्ले की जिंदगी कभी बोर नहीं होती थी, क्योंकि चचा हमेशा आम दिनों को नाकाबिले फरामोश और दिलचस्प मुहिमात में बदल देते थे। चाचा के तमाम पसंदीदा लोगों में से एक ख़ास शख्स अकबर अली था, जो मिठाई की दुकान का मालिक था। जब भी चाचा उससे मिलने आता, ताज़ा मिठाइयों की खुशबू फ़ज़ा में फैल जाती, और वो हमेशा अकबर अली की तारीफ़ करता था। एक दिन मोहल्ले में दिलचस्प खबर फैल गई। इंतखाबात आने वाले थे, और अकबर अली उम्मीदवार बन चुके थे। चाचा को बहुत फ़ख्र महसूस हुआ, और उसने दिलो जान से उसकी हमायत करने का फ़ैसला किया। वो सबको अपने अजीज दोस्त को वोट देने का कह रहा था, पूरे एतमाद मुस्कुराहट के साथ, जैसे वो किसी बहुत अहम चीज़ का हिस्सा हो। गलियां बातों से गूंज रही थीं, झंडे हवा में लहरा रहे थे, और चाचा का जोश सब कुछ एक अजीम त्यौहार की तरह महसूस कराता था। एक शाम जब नर्म सुनहरी धूप उनके घर को भर रही थी, चाचा की बीवी शाजिया ने तजस्सुस से उनकी तरफ देखा और पूछा, तुम अकबर अली की इतनी हिमायत क्यों कर रहे हो? मैंने सुना है कि वो अच्छा इंसान नहीं है। चाचा जल्दी से सीधा बैठ गए। उसका चेहरा संजीदा था, और जवाब दिया, वोट देना मेरा इंतखाब है, मैं जिसे चाहूँ वोट दूँ। शाजिया ने नरमी से मुस्कुराकर कहा, ठीक है, लेकिन वजह बताओ। चाचा का चेहरा रोशन हो गया, और उसने फ़ख्र से कहा, अकबर अली मेरा दोस्त है, और दोस्त की मदद करना मेरा फ़र्ज़ है। कमरा उनकी गुफ्तगू से गर्म महसूस हुआ, लेकिन शाजिया अब भी गैर यकीनी नज़र आ रही थी। सोच रही थी कि क्या चाचा वाकई समझ गया है कि वो क्या कर रहा है। शाजिया ने हल्का सा सर हिलाया और कहा, दोस्त, शायद वो अच्छा इंसान ना हो, तुम्हें अच्छी तरह सोचना चाहिए। चाचा रुका, ठोड़ी पर थपथपाया जैसे कोई बड़ी पहेली हल कर रहा हो, फिर कहा, तुम जानते हो कहावत, दोस्त मुश्किल वक्त में मदद करता है। उसने मेरी शादी के दौरान मुझे पैसे दिए थे, इसलिए अब मुझे उसकी मदद करनी होगी। शाजिया ने हल्के से हंसते हुए जवाब दिया, ये मिसाल मेल नहीं खाती। शादी खुशी का वक्त है, मुश्किल नहीं। लेकिन चाचा ने ज़िद्दी अंदाज में बाजू बांध लिए और ऐलान किया, जो भी हो, मैं फिर भी उसके हक में वोट दूंगा। उसकी आवाज़ अज़म से गूंज रही थी, हालांकि उसकी दलील ने उसके इर्द गिर्द सबको हल्की सी मुस्कुराहट दी। उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई, और शाजिया की खाला ज़ैनब अपने खुश मिजाज 8 साला बेटे बिलाल के साथ अंदर आई। घर अचानक दोबारा जिंदा दिल महसूस होने लगा। आंटी ज़ैनब ने गर्मजोशी से कहा, मैं कुछ काम के लिए आई हूँ। बिलाल को बाल कटवाने की ज़रूरत है, क्या आप बराह करम इसे ले जा सकते हैं? चाचा ने फ़ौरन इत्तेफाक किया, फ़ख्र से सीना फुलाकर। यकीनन ये आसान काम है, उसने बिलाल का हाथ थामे हुए कहा। बगैर कपड़े बदले या बिखरे बालों को संवारे बगैर चाचा खुशी से बाहर निकल गए। गलियां रोशन थीं, और बिलाल अपने बाल कटवाने के लिए खुशी से आगे बढ़ रहा था, जबकि चाचा एतमाद के साथ चल रहे थे, बिल्कुल बेखबर कि यह सादा सा काम एक और नाकाबिले फरामोश और मज़ाहिया मुहिम में बदलने वाला है। काफ़ी देर बाद वो आखिरकार घर वापस आए, लेकिन कुछ बहुत गैर मामूली महसूस हुआ। बिलाल इतना ज़ोर से हंस रहा था कि बमुश्किल खड़ा हो पा रहा था, पेट पकड़े हुए और आंखों से आंसू पोंछ रहा था। दरअसना चाचा परेशान और उलझन में नजर आ रहे थे। सब ने उसे देखकर हैरत से सांस लिया। उसका सर मुकम्मल तौर पर गंजा था, रोशनी में चमक रहा था। आंटी ज़ैनब ने अपनी हंसी छुपाने की कोशिश की और कहा, ओह खुदाया, तुमने बिलाल के बाल अंग्रेज़ी अंदाज में कटवाए, लेकिन अपना सर मुकम्मल तौर पर मंडवा लिया। बिलाल हंस पड़ा और वजाहत की, इन्होंने हिदायत गलत कर दी थी। चाचा शर्मिंदा हुए और खामोशी से बाथरूम में दौड़ गए, सोचते हुए कि इतना आसान काम इतना गलत कैसे हो सकता है।
چند دن گزر گئے اور انتخابات سے کچھ دیر پہلے ایک رشتہ دار ندیم حیدرآباد سے آئے۔ اس کی شخصیت شوخ اور شرارتی تھی۔ جیسے ہی اس نے چاچا کا گنجا سر دیکھا وہ ہنس پڑا، خود کو روک نہ سکا۔ بعد میں اس نے خاموشی سے سنا جب شازیہ نے اسے پوری کہانی سنائی۔ ندیم تھوڑا پریشان ہو گیا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ چاچا ووٹنگ کے دوران صحیح فیصلہ نہیں کرے گا۔ اس نے چیزوں کو احتیاط سے سمجھانے کی کوشش کی، منطق اور مثالوں کے ساتھ، لیکن چاچا مضبوط اور ضدی رہا۔ گھر شرارتی مذاق اور سنجیدہ باتوں سے بھرا ہوا تھا، لیکن چاچا کا ذہن نہیں بدلا اور وہ ہر حال میں اپنے دوست کی حمایت کرنے کے لیے پرعزم رہا۔ آخر کار بڑا دن آ گیا، ووٹنگ کا دن۔ چاچا جلدی جاگ گئے، خود کو اہم اور پرجوش محسوس کرتے ہوئے۔ اس نے ایک صاف ستھرا نیا سوٹ پہنا، احتیاط سے اپنی ٹوپی درست کی اور آئینے میں فخر سے خود کو دیکھا۔ لیکن اچانک اس کی مسکراہٹ مدھم پڑ گئی۔ اوہ نہیں، اس نے گھبراہٹ سے کہا، میں کیسے ووٹ دوں گا؟ میرا شناختی کارڈ میری بڑی ناک دکھاتا ہے، لیکن اب میں ویسا نہیں لگتا۔ ندیم نے فوراً ایک ہوشیار خیال سوچا۔ اس نے کچھ پلاسٹیسین لائی اور احتیاط سے ایک نکلی ناک بنائی، اسے چاچا کے چہرے پر لگا دیا۔ جب چاچا نے خود کو دوبارہ دیکھا وہ خوشی سے چمک اٹھے۔ ایک بار پھر پورے اعتماد محسوس کیا، جیسے اب کچھ غلط نہیں ہو سکتا۔ جب وہ پولنگ اسٹیشن کی طرف جا رہے تھے، ندیم نے سنجیدگی سے اسے یاد دلایا، ناک کو مت چھوؤ۔ چاچا نے فخر سے سر ہلا دیا اور جواب دیا، میں بیوقوف نہیں ہوں۔ پولنگ اسٹیشن مصروف تھا، لوگوں سے بھرا ہوا جو قطاروں میں کھڑے تھے، آہستہ آہستہ باتیں کر رہے تھے اور سب کچھ غور سے دیکھ رہے تھے۔ جب چاچا نے اپنا شناختی کارڈ دکھایا تو افسر نے اس کے چہرے، خاص طور پر ناک کا بہت احتیاط سے معائنہ کیا۔ ایک لمحے کے لیے چاچا نے سانس روک لی، گھبراہٹ محسوس کی، لیکن سب کچھ ٹھیک لگ رہا تھا اور اسے اندر جانے کی اجازت مل گئی۔ چاچا آہستہ آہستہ آگے بڑھا، اہم اور پرجوش محسوس کرتے ہوئے، اپنی ذمہ داری نبھانے کے لیے تیار، حالانکہ وہ ابھی تک پوری طرح نہیں جانتا تھا کہ آگے کیا کرنا ہے۔ ووٹنگ روم کے اندر چاچا نے غور سے ارد گرد دیکھا، کاغذات، ڈاک ٹکٹ اور ہدایات تھیں، لیکن سب کچھ اسے الجھا ہوا لگ رہا تھا۔ وہ کافی دیر تک وہاں کھڑا رہا، سر کھجاتے ہوئے، گہرائی سے سوچتا رہا، کہاں مہر لگاؤں؟ اس نے خاموشی سے سوچا۔ بے وقوف نظر آنے سے بچنے کے لیے اس نے خود ہی فیصلہ کیا۔ کچھ دیر بعد وہ بڑی مسکراہٹ کے ساتھ باہر آیا، فخر محسوس کرتے ہوئے کہ اس نے اپنا کام مکمل کر لیا ہے۔ باہر دھوپ گرم محسوس ہو رہی تھی اور لوگ پرامن طریقے سے ووٹ دے رہے تھے۔ چاچا خوشی خوشی گھر واپس آیا، یہ یقین کرتے ہوئے کہ اس نے اپنے دوست کے لیے بہت اہم کام کیا ہے، بغیر اس بات کا احساس کیے کہ اس نے ابھی کتنی عجیب غلطی کی ہے۔ اس رات سب لوگ ٹیلی ویژن کے گرد جمع ہوئے، انتخابی نتائج کا بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ کمرہ جوش اور تجسس سے بھر گیا تھا۔ چاچا آگے جھکا، اس کی آنکھیں امید سے چمک رہی تھیں۔ اکبر علی کا نام سننے کا انتظار کر رہا تھا، لیکن جب نتائج کا اعلان ہوا تو سب حیران رہ گئے۔ اکبر علی کو ایک بھی ووٹ نہیں ملا تھا۔ چاچا غصے سے اٹھ کھڑے ہوئے اور چیخے، یہ دھوکہ دہی ہے، میں نے خود اس کے حق میں ووٹ دیا تھا۔ ندیم نے شک کی نظر سے اسے دیکھا اور پوچھا، کیا تم بیلٹ پر مہر لگانا بھول گئے ہو؟ چاچا نے فوراً جواب دیا، نہیں، میں نے یقینی طور پر اس پر مہر لگائی ہے۔ سب نے حیرت زدہ نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھا، سوچتے ہوئے کہ اس ووٹنگ روم کے اندر اصل میں کیا ہوا تھا۔ تجسس اور الجھن میں سب نے چاچا سے پوچھا، تمہارے پاس کیا ثبوت ہے؟ پرسکون انداز میں چاچا نے اپنی ٹوپی اتاری۔ سب کی حیرت کے لیے اس کے چمکدار گنجے سر پر ووٹنگ سٹیمپ کا واضح نشان تھا۔ ایک لمحے کے لیے خاموشی چھا گئی، پھر پورا کمرہ زور زور سے ہنس پڑا۔ چاچا نے ارد گرد دیکھا، بالکل حیران، سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ سب اتنا ہنس کیوں رہے ہیں۔ حقیقت میں اسے معلوم نہیں تھا کہ کہاں مہر لگائیں، اس لیے اس نے اپنا سر ٹھپا مارا اور فخر سے باہر نکل آیا۔ ہنسی جاری رہی، گھر خوشی سے بھر گیا، جبکہ چاچا بس وہاں کھڑا تھا، الجھن میں مگر ہمیشہ کی طرح بے ضرر۔ پیارے بچوں، آج کی کہانی یہی ختم ہوتی ہے۔ بہت جلد ہم ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ پھر واپس آئیں گے۔ بائے بائے۔
پیارے بچوں، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ ایسی ہی مزیدار کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔